अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद करता हूँ आप खैर वाफियत से होंगे, जहाँ भी होंगे महफूज होंगे। आज हम बात करेंगे जी मर्द औरत के अज़ाए तनासल। मर्द का अज़्व तनासल लचकदार नसों से बना हुआ होता है, इसलिए मुबाशरत के वक़्त उसके खुलियों में खून भर जाने की वजह से मोटा और लंबा हो जाता है। मैं हूँ मलिक उमर अवान, आप देख रहे हैं बेस्ट हेल्थ एडवाइज़र चैनल। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं, बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो तक आपकी रसाई मुमकिन हो। वीवर जिनसी मिलाप के वक़्त मुख्तलिफ़ मर्दों में अज़्व तनासल की लंबाई मुख्तलिफ होती है। आमतौर पर इस्तादगी की हालत में ये 4 से 6 इंच तक लंबा होता है, लेकिन अगर किसी मर्द का अज़्व तनासल इस्तादगी के वक़्त 4 इंच से छोटा हो तो उसे एहसास कमतरी का शिकार नहीं हो जाना चाहिए। अज़्व तनासल के लंबे होने की कोई अहमियत नहीं, सख्ती असल चीज़ है, बल्कि वही जिनसी मिलाप की जान है। अज़्व तनासल की कोताही अज़दवाजी ज़िंदगी में कभी रखने नहीं डाल सकती। अगर बहुत ज़्यादा फ़र्क है तो जिनसी मिलाप के मुरवजा तरीक़ों से हट कर चंद मखसूस तरीक़ों से मिलाप करना चाहिए। अगर अज़ू की लंबाई बहुत ज़्यादा है तो पहलू बे पहलू लेटने से ज़्यादा दखोलना होगा। अगर आपका अज़ू बहुत ज़्यादा छोटा है तो रफ़ीक़ा हयात के कूलों के नीचे तकिया रखने से दखोल ज़्यादा गहरा होगा। बहरहाल ये आपस ही में तय करने की बात है कि कौन सा तरीक़ा ज़्यादा तस्कीन का बायस बनता है। जबकि मर्द की मनी के जरासीम और औरत के पुख्ता बैज़ा का मिलाप नहीं होता, बच्चे की पैदाइश मुमकिन नहीं। मनी में कई गिल्टियों के मिले जुले लुआब के साथ जरासीम भी होते हैं, जिनकी हरकत की वजह से मनी के अखराज के वक़्त मर्द को ख़ास लुत्फ़ आता है, जिसके आगे दुनिया के सारे मज़े हीच हैं। मुबाशरत में अनजाल के वक़्त जो मनी निकलती है, इसमें जरासीम की तादाद कई लाख होती है, जबकि औरत के बैज़ा से मिलकर बच्चा बनाने का काम सिर्फ़ एक जरसूमा करता है। बाकी जरासीम आखिर खुद ब खुद ख़त्म हो जाते हैं। एक सेहतमंद मर्द की मनी का रंग चावल की कांजी से मुशाबा कदरे जर्दी माइल सफ़ेद होता है और मनी गोंद की मानद गाढ़ी, चिपचिपी और लेसदार होती है। बलोगत के साथ ही दोनों खसिए लाखों की तादाद में मनी के स्पर्म बनाने लगते हैं। अगर फितरी जिनसी मिलाप के ज़रिए ये बाहर नहीं निकल पाती तो कुछ वक्फ़ा के बाद नींद की हालत में ख्वाबों के सहारे ही अपना रास्ता पैदा कर लेते हैं, क्योंकि इनकी ज़्यादती के तनाव को कम करने के लिए कुदरत ने यही इंतज़ाम कर रखा है। जिस ज़माने में जिनसी जज्बात भड़कने का माहौल पैदा हो जाता है तो उनकी पैदाइश में ज़्यादती हो जाती है। इसी ज़माना में नींद की हालत में उसका अखराज भी जल्दी जल्दी होने लगता है, यानी कि जवान लड़कों को इत्लाम होता है। जब तक इंसान को अपनी जिस्मानी साख्त का इल्म नहीं था, वो ये समझता था कि मनी खून का जौहर होती है, इसलिए उसकी हिफाजत पर गैर मामूली ज़ोर दिया जाता था। लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि सेहत के एतबार से मनी की कोई अहमियत ही नहीं है। इसकी काफ़ी अहमियत है, लेकिन इतनी नहीं कि एक कतरे का ज़ाया होना मौत और एक कतरे की हिफाजत करना ज़िंदगी हो। इत्लाम या मुबाशरत की शक्ल में मनी का जिस्म से खारिज होना बिल्कुल फितरी और सेहतमंद अमल है। हाँ, ये ज़रूर है कि कसरत जमा यानी सेहत को मुतासर करेगी। गन्ना अगर मीठा हो तो जड़ से तो नहीं खाया जा सकता, इतदाल में सलामती है। औरत और मर्द के अज़ाए तौलीद से पूरी तरह वाकफ़ियत इसलिए ज़रूरी है कि यह अज़ा ही अज़दवाजी ज़िंदगी में मोहब्बत के इजहार का जिस्मानी और बुनियादी ज़रिया है। इनकी वाकफ़ियत ही से ज़िंदगी में शौहर और बीवी के दरमियान मोहब्बत का दरवाज़ा खुलता है। आइए अब हम ज़रा औरत के अज़ाए तनासल पर एक गायराना नज़र डालते हैं। कुदरत ने औरत के अज़ाए तौलीद की साख्त कुछ दिलचस्प और पेचीदा रखी है कि जिनको देख कर अक्ल इंसानी दंग रह जाती है। औरत और मर्द के जिनसी अज़ा में नुमायाँ फ़र्क ये है कि मर्द के जिनसी अज़ा जिस्म के बैरूनी हिस्से में होते हैं, जबकि औरत के जिनसी अज़ा जिस्म के अंदरूनी हिस्से में होते हैं, और यह शायद इसलिए कि औरत को हामला बनकर अपने बच्चे की परवरिश करनी पड़ती है और इस सिलसिले में मर्द जो देता है औरत उसे अपने अंदर समो कर रखती है। मर्द के अज़ाए तौलीद लंबे और उभरे हुए होते हैं, औरत के बरक्स, और इसके बरक्स औरत के अज़ा गहरे और गड्ढे की शक्ल के होते हैं। यानी औरत और मर्द के अज़ाए तौलीद ताले और चाबी की तरह होते हैं, जो एक दूसरे में जज़ब होकर एक दूसरे को मुकम्मल बनाते हैं। औरत के अज़ाए तनासल के दो हिस्से होते हैं। एक हिस्सा तो वो है जो एक दराड़ की शक्ल का होता है, जिसको इंसान देख सकता है,
یہ بلی کے منہ سے مشابہ ہوتا ہے، فرق صرف اتنا ہے کہ بلی کا منہ آڑا ہوتا ہے اور عورت کی شرمگاہ کی شکل کھڑی ہوتی ہے۔ عورت کے باہر کے حصے میں دو بڑے لب، جو چھوٹے لب فرج کے لب، فرج کا دانہ، پیشاب کا سوراخ اور پردہ بکارت ہوتا ہے۔ ہر مکان کی دہلیز اونچی ہوتی ہے، اسی طرح مرد کی قضیب کے آشیانے کی دہلیز بھی قدرے اونچی ہوتی ہے۔ چنانچہ عورت کی ناف کے نیچے پیڑوں کی ہڈی کے سامنے قدرے اوپر دو رانوں کے بیچ جو ابھرا ہوا حصہ ہے وہ مرد کے اعلیٰ تناسل کا مسکن ہے۔ اس لیے پیکر انسانیت کے پوشیدہ حصے کی پردہ داری کے لیے اس بلند مسکن پر بال اگتے ہیں۔ یہ مقام اسی لیے بھی نسبتاً ابھرا ہوا معلوم ہوتا ہے کہ اس کے نیچے چربی ہوتی ہے۔ بلوغت کے ساتھ ہی نہ صرف مرد بلکہ عورت کے اعضائے تناسل کے اوپری حصے پر بھی ریشم جیسے ملائم بال اگنے لگتے ہیں جو زعفران سے بہت مشابہ ہوتے ہیں۔ مرد کے اعضائے تناسل کی پناہ گاہ یعنی فرج کے دو بڑے لب ہوتے ہیں جنہیں قدرت نے اندر کے نازک اعضاء کی حفاظت کے لیے بنایا ہے۔ کنواری لڑکیوں کے یہ دو لب اکثر آپس میں ملے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن شادی شدہ عورت میں یہ لب قدرے کشادہ اور کھلے ہوتے ہیں۔ یہ دو لب اندرونی اعضاء کے لیے گویا پھاٹک کا کام دیتے ہیں، جس طرح پنکھڑیوں کے اندر کلی کی خوشبو رہتی ہے۔ اسی طرح ان دونوں بڑے لبوں کے درمیان گوہر عصمت پوشیدہ رہتا ہے۔ بڑے لبوں کی جلد اور رنگ عام جسم کی جلد اور رنگ جیسا ہی ہوتا ہے۔ بڑے لبوں کے اندر دو ارغوانی رنگ کے چھوٹے چھوٹے لب ہوتے ہیں۔ مباشرت کے وقت ان دونوں لبوں میں سختی پیدا ہو جاتی ہے۔ یہ گلکوں کے کنارے بہت نازک اور حساس ہوتے ہیں۔ یہ ریشمی جیسی جھلی سے بنے ہوئے ہوتے ہیں اور ان کا رنگ گلابی ہوتا ہے۔ بڑے لبوں کو ہٹا کر دیکھا جائے تو یہ چھوٹے لب دکھائی دیتے ہیں۔ بچہ پیدا ہونے کے بعد یہ دونوں لب کافی کھل جاتے ہیں۔ ان دو گلابی قدرتی پنکھڑیوں کے بلائی حصے میں جہاں دونوں چھوٹے لب ملتے ہیں، پیشاب کے سوراخ سے 1 انچ اوپر کی طرف مٹر کے دانے کے برابر بیضوی شکل کا ایک چھوٹا سا ابھرا ہوا عضو ہوتا ہے جس کا اصطلاحی نام بزر کلوٹریز ہے، لیکن عام لفظوں میں دانہ کہتے ہیں۔ دانہ عورت کے تمام جنسی اعضاء میں خاص اہمیت رکھتا ہے کیونکہ یہ عورتوں کو جنس کا احساس دلاتا ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ دانہ عورت کی شہوت کا خزانہ ہے۔ جنس بیداری یا ہیجان کی حالت میں سے چھونا گویا بجلی کا بٹن دبانے کے برابر ہے، کیونکہ اس کے چھوٹے سے عورت کے سارے بدن میں برقی روشنی دوڑ جاتی ہے۔ ہمارے اجسام نے اسے مرد کے عضو تناسل ہی کا دوسرا روپ تسلیم کیا ہے، کیونکہ اس کی ساخت بھی مرد کے عضو تناسل کی طرح اسفنج کے مانند خلیوں سے بنی ہوتی ہے۔ جنسی اشتعال کے وقت یہ مرد کے عضو تناسل کی طرح سخت ہو جاتا ہے اور پھیل کر بڑا ہو جاتا ہے۔ جس وقت عورت کی دبی ہوئی تمنائیں باہر نکلنے کے لیے بےتاب ہوتی ہیں تو اس دانہ میں سختی آ جاتی ہے، لیکن یہ چھوٹا عضو مرد کے ذکر کی طرح اپنے جوش کا اظہار نہیں کر سکتا۔ بدن مادری میں رحم کے اندر جب بچہ بننے لگتا ہے تو اسی دوران میں اعضائے تولید کی جگہ ایک بہت چھوٹا ابھار سا ہوتا ہے جو لڑکی اور لڑکے دونوں میں یکساں اور برابر ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے ایک عرصہ تک رحم میں بچے کے جنس کا اندازہ نہیں ہو سکتا۔ بعد میں یہی ابھار اگر لڑکا ہو تو ذکر بن جاتا ہے اور اگر لڑکی ہو تو ذرا سا بڑھ کر دانہ بن جاتا ہے۔ بعض عورتوں کا دانہ بڑا بھی ہوتا ہے، اشتعال کی حالت میں بڑھ کر 1 سے 1.5 انچ تک ہو جاتا ہے۔ تمام عورتوں میں اس کا طول یکساں نہیں ہوتا۔ بعض عورتوں کا یہ دانہ اتنا بڑا ہوتا ہے کہ وہ بڑے لبوں سے باہر نکل رہتا ہے۔ دانہ سے تقریباً 1 انچ نیچے کی طرف ایک باریک سوراخ ہوتا ہے جہاں سے عورت کا پیشاب خارج ہوتا ہے۔ پیشاب کے سوراخ سے کچھ نیچے ایک سوراخ نما نالی ہوتی ہے جسے فرج کہتے ہیں۔ یہ مرد کے ہتھیار کے لیے نیام کا کام دیتی ہے۔ پیشاب کے سوراخ سے کچھ نیچے ایک سوراخ نما نالی ہوتی ہے جسے فرج کہتے ہیں۔ یہ مرد کے ہتھیار کے لیے نیام کا کام دیتی ہے۔ فرج کے بھی 2 لب ہوتے ہیں جن کے اندرونی جانب گلابی رنگ کا ایک باریک جھلی کا پردہ ہوتا ہے جسے پردہ بکارت کہتے ہیں۔ یہ پردہ گویا خزانہ حسن کا چوکیدار ہے کیونکہ وہ کسی چیز کو فرج کے اندر داخل نہیں ہونے دیتا۔ اس پردے کے درمیان ایک بالکل باریک سا سوراخ ہوتا ہے جس کے ذریعے ماہواری کا خون باہر نکل سکتا ہے۔ اس پردے کی موجودگی اس بات کا ضرور ثبوت ہے کہ اس کے ساتھ مباشرت نہیں کی گئی، لیکن یہ پردہ اس قدر نازک ہوتا ہے کہ اکثر کھیل کود یا بھاگ دوڑ میں پھٹ جاتا ہے۔ اس لیے موجودہ دور میں اس پردے کی غیر موجودگی کا یہ مطلب نہیں کہ عورت باعصمت نہیں ہے۔ یہ کوئی ضروری نہیں کہ سہاگ رات یا پہلی مباشرت تک یہ پردہ برقرار رہے۔ جن عورتوں کا یہ پردہ برقرار رہتا ہے پہلی مباشرت میں اعضائے تناسل داخل کرنے سے پھٹ جاتا ہے۔ اگر یہ خیال بالکل غلط ہے، جیسا کہ اس سے پہلے بتایا گیا کہ بعض مرتبہ بچپن میں ہی کھیل کود کی وجہ سے یہ پردہ پھٹ جاتا ہے۔ کبھی کبھی تو عورتوں میں یہ پیدائشی طور پر مفقود ہوتا ہے۔ فرج کی نالی اصل میں عیش نشاط کی دل فریب وادی ہے۔ قدرت نے اس نالی کے بلائی حصے کو تنگ بنایا ہوا ہے لیکن آگے بتدریج کشادہ ہوتی جاتی ہے، یہاں تک کہ آخر میں اس کا منہ اس قدر کشادہ ہو گیا کہ رحم کی گردن اس کے اندر آ جاتی ہے۔ فرج
عورت کے اعضائے تناسل میں ایک اہم ترین حصہ ہے، اگر یہ نہ ہو تو جمع ہی نہ ہو سکے اور افزائش کا کوئی ذریعہ باقی نہ رہے۔ امید کرتے ہیں یہ انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔